السلام علیکم ایوری ون، ویلکم ٹو اندر ویڈیو۔ میرا نام عمر فاروق ہے اور میں مینیجنگ ڈائریکٹر ہوں الحیوان گروپ کا، اور آپ دیکھ رہے ہیں الحیوان گروپ کا آفیشیل یوٹیوب چینل۔ الحیوان گروپ کا اس چینل کے بنانے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کے فارمرز کو افزائش نسل کی جدید ٹیکنالوجی سے آگاہ کیا جا سکے تاکہ وہ منافع بخش فارمنگ کر سکیں۔ آج میں موجود ہوں اپنی ایمبریولوجی لیب میں۔ آج پھر ہم لوگوں نے کچھ ایمبریوز بنائے ہیں پیور ریڈ برامن کے، جو بول میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا روجو وسکی 1/48، ہماری جو امپورٹڈ برامنز ہیں ان کے ساتھ، اور اس کے علاوہ بھاگ ناڑی کراس گرے برامن بھی۔ یہ ایمبریوز ہم لوگ فل کریں گے اسٹراس کے اندر، اور اس کے بعد ہم لوگ اپنے ریسیپینٹ سینٹر لائل پور ڈیری فیصل آباد پہ لے جا کے انہیں ٹرانسفر کریں گے، جہاں پہ ریسیپینٹس ہم لوگوں نے پہلے سے ہی تیار کی ہوئی ہیں ود ایسٹرو سنکرونائزیشن۔ تو آئیں آپ کو دکھاتے ہیں کہ ایمبریو فلنگ اور ٹرانسپورٹ کا پروسیس کیا ہوگا۔ میں اس پروسیس میں رکھوں گا آپ کو ساتھ ساتھ، تاکہ آپ لوگ دیکھ سکیں کہ ایمبریو ٹرانسفر کا پروسیس جو ہے وہ کس طرح ہوتا ہے۔ ابھی میں موجود ہوں لائل پور بریڈنگ فارم پہ۔ یہ ہماری کمپنی کا ایک ریسیپینٹ سینٹر ہے جو فیصل آباد کے اندر موجود ہے، اور یہاں ہم لوگ کنٹینیوسلی ریسیپینٹس کے اندر ایمبریو ٹرانسفر کر رہے ہیں۔ ایمبریوز ہم لوگ جو ہے ابھی صرف برامن کے اوپر کام کر رہے ہیں، پیور ریڈ برامن کے اوپر۔ تو آج جو ہے ہماری ریسیپینٹس جو ہیں وہ سٹارٹ ہو گئی ہیں لگنا۔ ابھی میں ان کا الٹرا ساؤنڈ کروں گا، چیک کروں گا کہ ان کی انٹرنل ہیلتھ کیسی ہے اور ان کے اندر جو ہے ایمبریو ہمیں کس سائڈ پہ پلیس کرنا ہے۔ اس کے بعد ہم لوگ جو ہے ایمبریو ٹرانسفر سٹارٹ کریں گے، اور آپ کو دکھائیں گے ساتھ ساتھ کہ ایمبریو ٹرانسفر کا پروسیس جو ہے وہ کس طرح ہوتا ہے، اور میں کوشش کروں گا کہ سارا پروسیس جو ہے آپ کو ایکسپلین کروں۔ چلیں سٹارٹ کرتے ہیں۔ لیفٹ پہ اسمال سی ایل، میڈیم سی ایل والے ہمارے پریگننٹ ہوئے ہیں نا پہلے۔ اس گائے کے اندر ہم نے اچھا ایمبریو رکھنا ہے۔ یہ پہلے کنسیو ہوئی بھی ہے ہماری نا، اس کا اس کے چانسز زیادہ ہیں۔ ادھر لگا دو، رائٹ پہ بگ سی ایل لکھ لو، آر بی، لیفٹ سائڈ بگ سی ایل ہے اس کے رائٹ سائڈ، نو سی ایل، بس ٹھیک ہے۔ لیفٹ میڈیم، اس کو بھی اے گریڈ ہی رکھیں گے ہم، ہاں کیونکہ یہ ہمارے پاس زیادہ ہے۔ لیفٹ سائڈ اس کے پاس سی ایل ہے میڈیم سا، لیفٹ سائڈ بگ سی ایل، بگ سی ایل، اور ہے اس کے آن دا رائٹ سائڈ۔ ابو بکرا اور بھی چاہیے۔